ناظرین خبر اردو میں آپ کا خیر مقدم ہے. آج کے شمارے میں ہم آپ کو ایک ایسی جگہ پہ لے کر آئے ہیں جہاں پر ہر کوئی بندہ آنا پسند کرتا ہے. ہم بات کر رہے ہیں فوڈ اسٹریٹ کی, یا جسے کشمیر میں یا کشمیری میں بت گلی کہا جاتا ہے. اس بت گلی کی خاصیت کیا ہے, اس فوڈ اسٹریٹ کی خاصیت کیا ہے کہ یہاں پر چیپسٹ ریٹ میں کھانا ملتا ہے اور بالکل لذیذ اور اعلیٰ پکوان یہاں پر کھانے کو ملتے ہیں, چاہے دال سبزی ہو, دال پنیر ہو یا کشمیری وازوان ہے, اس کے لیے یہ کافی زیادہ مشہور ہے. آپ کو آج روبرو کراتے ہیں اس فوڈ اسٹریٹ سے. دہ ور پہ گام شہر حالانکہ ہندوستان مجھے مشہور ات بارس مز کہ یہ سست ویسے ثتجی روپیے کنان سبزی بت, پنژہ روپیے کنان ژامن بت, شیٹھ روپیے کنان رست بت. بت وفور سہ دی دیر کھی تری دیر کھی ٹور لٹ کھی یڈ برت کھان بت ہند مزور پیش خاص کر یور یڈ برت بت ہند کھان روپی ثتجی ہند کیاز کہ بڑے ہوٹل مجھ تم افورڈ کران کھین بکاز تک درگ ژور سبزی تر سی دان بتس سور سبزی یڈ برت بت ہند دان ٹور سی بیس کم سے کم تمہیں زن نفر سروس کر. جناب ملان سست ملان پاک پہ کس پہ اصل پہ یہ خریدار زیادہ کران پریفر یور بڑے بڑے ہوٹل مجھے درگ یہ ملان رست بت روپیے شیٹھ یہ کھانا ہر کانہہ افورڈ کران ہر کانہہ. سر یہاں پہ 40 روپے میں ملتا ہے ہر کوئی سبزی ہے, راجما ہے, پنیر ہے, سب کچھ ملے گا 40 روپے میں. یہاں پہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ یہ فوڈ اسٹریٹ جو ہے نا, یہ فوڈ اسٹریٹ ہر کسی جگہ پہ مشہور ہے. جس طرح کشمیری میں بولتے ہیں ہر کوئی کہ اسے بتا گلی کہتے ہیں, بتا گلی میں کھانا کھائیں گے. ہمیں اجازت دیجئے کہ اگلی بار ایک نیا اور تازہ شمارہ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. سری نگر کشمیر سے میں عابد سلام خبر اردو کے لیے.